تعلیم بھی چھوڑنا، املاک بھی، اولاد بھی، جاگیر بھی چھوڑنا، نہ حق کے لیے جو اٹھے شمشیر کو ٹھکنا، شمشیر کیا نہ رہے تقدیر بھی چھوڑنا۔ پہلو تو اس پر گوسا تعلیم اسرائیلی ہے، بچن موضوع تعلیم اسرائیلی ہے، مگر اس تعلیم اللہ سے کرے دور جو تعلیم کو دے دی۔ یروشلم میں بھی سن بیوی حاصل کی بات کر، کالجن میں بھی سن بیوی حاصل کی بات کر، پتہ پتہ نصاب دیا کہ من نصاب پر نہیں آثر کرو، اتنا داری تھوڑی یہ پڑھنا ہو، اتنا مارکسزم یہ پڑھنا ہو، تتنا کیا تکی تھوڑی ہو تو یہ تکی سمون بھائی انسان شکل میں یہ کی ون آدم سے تھوڑی یہ تھا پتھ کو ون میں یہ کہ سون جگ آد کو سپون پنج سی پت لٹ پت گو پتن زنگن پہ کھڑا پت بنیا یہ ون تو پت بنیا کیا تک انسان یہ تعلیم آئی سے امیش نصاب اس بس یہ نصاب اس نہیں ہے انسان یہ تعلیم آئی تو یہ ون تو یہ بچ کی نیر تک یہاں یہاں تو یہاں تو یہاں تو یہاں تو